आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दौरा बरतानिया, वॉर मिनिस्टर और लारेक हिल गैरिसन का फील्ड विजिट। बरतानवी फौज और डीप रेकी स्ट्राइक ब्रिगेड में जिद्दत पसंदी पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने ब्रिटिश आर्मी के मुख्तलिफ सिस्टम्स और AI टेक्नोलॉजी का भी मुशाहिदा किया। आर्मी चीफ के दौरे बरतानिया के दौरान PTI गलत जुबान इस्तेमाल कर रही है, हर इदारे को गाली दी जा रही है। एक तरफ ये खत लिखते हैं, दूसरी तरफ ये कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं PTI मकरू और झूठा प्रोपेगेंडा कर रही है। इनकी नज़र में मुल्क इदारों की कोई हैसियत नहीं, इक़्तिदार छिन जाने के बाद PTI अपने ज़ख्म चाट रही है। सोशल मीडिया पर गैर मुसद्दिका खबरें फैलाने से इज्तनाब करें, गलत खबरों से मुल्की वक़ार को नुकसान पहुँचता है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का बर्मिंघम में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से तकरीब में खिताब। कहा, इदारों के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम में भारतीय एजेंट्स और खवारिज मुलव्वस हैं। भारत पाकिस्तान के मौशी और मशरती निज़ाम को नुकसान पहुँचाने की साजिश कर रहा है। पाक फौज और SIFC वो इदारे हैं जो मुल्क को पैरों पर खड़ा कर सकते हैं। गुजरांवाला के दीवान रोड पर फैक्ट्री में आग लगने से 4 मजदूर जाम बहक, 2 जख्मी। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक फैक्ट्री में 8 से ज़ायद मजदूर लोहा पिघलाने की भट्टी में काम कर रहे थे। आग पर काबू पा लिया गया। कराची में कत्ल मुस्तफ़ा आमिर की कब्र कुशाई के इंतजामात। DNA के लिए मुस्तफ़ा के जिस्म के नमूने लिए जाएंगे। गुज़श्ता रोज़ गिरफ्तार मुल्ज़िम अहमद खान ने मुस्तफ़ा आमिर को कत्ल करने का एतराफ़ किया था। कसूर और मुल्तान में खौफनाक हादसात में 11 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। कसूर में तेज रफ्तार हाई रूफ वैन बेकाबू होकर नाले में जा गिरी। एक ही खानदान के 8 अफराद जाँ बहक, 2 जख्मी। गाड़ी में 10 अफराद सवार थे। हादसा ड्राइवर को नींद आने के बायस पेश आया। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल कसूर मुंतकिल कर दिया गया। वैन में सवार अफराद शादी की तकरीब से वापस आ रहे थे। मुल्तान के इलाके टाटेपुर में पत्थरों से भरा ट्रक नशेब में वाक़ मकान पर उलट गया। ट्रक के मलबे तले दबकर 3 अफराद जाँ बहक। मरने वाले बाप, बेटा और बेटी हैं। मलबे से 2 अफराद को निकाल लिया गया। सदर ट्रंप ने 1 माह में जो इक़दामात किए उसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। सदर अपनी काबीना के पहले इजलास की बुध को सदारत करने जा रहे हैं, जहां तमाम वुज़रा और मुशीरों की कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट की सदर ट्रंप के 3 मुशीरों के हमरा मीडिया से गुफ्तगू। मुशीर माइक वॉल्स ने कहा, सदर ट्रंप वाहिद आलमी रहनुमा हैं जो रूस यूक्रेन जंग रोक सकते हैं। अमन बातचीत की मेज़बानी पर मोहम्मद बिन सलमान के शुक्रगुजार हैं। मुशीर स्टीवन मिलर बोले, गैर कानूनी तारिकीन वतन के दाखिले में 95% कमी आ गई। केविन हेज़ेट का कहना था कि बाइडन इंतजामिया के अखराजात की वजह से महंगाई हुई। सदर ट्रंप मुल्क से महंगाई खत्म करने की हिकमत अमली बना रहे हैं। पाकिस्तान अब एक और मार्शल लॉ का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। मुल्क का मुस्तकबिल आइन की बालादस्ती, आज़ाद अदलिया और सहाफत से वाबस्ता है। पाकिस्तान के अवाम बेहतर मुस्तकबिल का मुतालबा करने के लिए हक बजानिब है। चेयरमैन PP बिलावल भुट्टो का ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूनियन की तकरीब से खिताब। कहा, बेनज़ीर भुट्टो खौफज़दा हुए बगैर सियासत में हिस्सा लेती रही। उन्होंने पाकिस्तान में ख़वातीन को आगे आने के लिए रास्ता खोला। आज पंजाब की वज़ीर आला भी एक खातून है। वालिदा ने बदला लेना नहीं सिखाया, इसीलिए कहता हूँ कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है। वज़ीर आज़म का बरामदात $60 अरब तक बढ़ाने के लिए मौसर अमली तश्कील देने का हुक्म। मौशी टीम को टैरिफ के निज़ाम में पायदार इस्लाहात मुतारिफ कराने की हिदायत कर दी। जायजा इजलास में गुफ्तगू करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा, बरामदात पर मबनी मौशी तरक्की उड़ान पाकिस्तान विजन का अहम जुज़ है। टैरिफ को कम और निज़ाम को आम फहम और सहल बनाया जाए। बरामदात में इजाफे के लिए सर्विसेज, IT, ज़रई शोबों पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। वज़ीर आज़म को वज़ारत तिजारत में इस्लाहात से मुतालिक पेशरफ्त पर ब्रीफिंग। वज़ीर आज़म से अरकान कौमी असम्बली की मुलाकात। मौशी इस्तेहकाम पर खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर आज़म की आवाम से रवाबित बढ़ाने और मसाइल हल करने की हिदायत।
آج سیاسی ملاقات کا دن تھا. 3-4 مہینے سے ہمیں ملاقات نہیں کرنے دے رہے. حکومت وقت اور ادارے پارلیمنٹری 2-3 گھنٹے اس کو کڑا کیا جاتا ہے, تذلیل کی جاتی ہے. پی ٹی آئی رہنماؤں کو بانی سے ملاقات کی اجازت نہ ملی. جنید اکبر کہتے ہیں 3.5 گھنٹے راستے میں پھنسے رہے. جیل انتظامیہ نے ملاقات کی اجازت نہیں دی. 2-3 ماہ سے ملاقات نہیں کرائی جا رہی. یہ لوگ کچھ بھی کر لیں, ہم ڈرنے والے نہیں. اپوزیشن جماعتوں کا گرینڈ الائنس بننے جا رہا ہے. جلد خوشخبری ملے گی. جو غلط کام کرتا ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. اختلاف رائے رکھنے کا حق ہے, تھپڑ مارنے کا حق کسی کو نہیں. 26 نومبر احتجاج کیس میں گرفتار تحریک انصاف کے 120 کارکنان کی ضمانتیں منظور. اسلام آباد ہائی کورٹ نے فوری رہا کرنے کا حکم دے دیا. کے پی کے عوام بھی لیپ ٹاپ ان کو چاہیے, کے پی کے عوام کو بھی تعلیم چاہیے, سستے اقساط پر قرضے چاہیے. دوسروں پر بلا وجہ تنقید اور دوسروں کو گالیاں دینا, لوگوں نے جھوٹ اور فریب کا سیاست مسترد کیا ہے. خیبر پختونخوا کے عوام کو بھی لیپ ٹاپ اور تعلیم چاہیے. عوام نے انتشار گالم گلوچ کی سیاست کو مسترد کر دیا. وفاقی وزیر امیر مقام کا ثوابی میں خطاب, کہا جن کے پاس کچھ نہیں وہ مریم نواز کے خلاف باتیں کرتے ہیں, ان پر لعنت بھیجتا ہوں. کے پی حکومت عوام کی خدمت کرنا وزیر اعلیٰ پنجاب سے سیکھے. آبادی کی ریاست کے لیپ ٹاپ کا میں اعلان کرتا ہوں, میں بھی یہ لیپ ٹاپ کو دے دیتا ہوں. اب تم ہیلتھ کارڈ دو, پھر ہیلتھ کارڈ پلس دو. 4000 بچیوں کی ہم شادی کروا رہے ہیں, تم بھی اس طرح 2 لاکھ کے حساب سے پنجاب میں اس طرح بچیوں کی شادی کراؤ. ہم نے لائف انشورنس دی ہے پورے صوبے کی عوام کو جو بہت جلد شروع ہونے والی ہے. آپ بھی آبادی کے لحاظ سے یہ دو. پنجاب کی طرح خیبر پختونخوا کے طلبہ کو بھی لیپ ٹاپ دیں گے. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کا اعلان, کہا مریم نواز بھی ہماری طرح اپنے شہریوں کو صحت کارڈ اور انشورنس کی سہولت دے. وزیر اعظم میرا چاچا نہیں, لیکن پھر بھی صوبے کی آمدن 55% تک لے گئے. مریم نواز ابھی تک 12% پر گھوم رہی ہیں. خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جس نے IMF کا ٹارگٹ حاصل کیا. پنجاب کی کارکردگی ہماری 1% کے برابر بھی نہیں. مناظرے کے لیے تیار ہوں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججوں نے سینیورٹی کے خلاف ریپرزنٹیشن مسترد کرنے کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا. درخواست میں موقف اپنایا. صدر کو آرٹیکل 200 کی شق 1 کے تحت ججوں کے تبادلے کے لامحدود اختیارات نہیں ہیں. مفاد عامہ کے بغیر ججوں کو ایک ہائی کورٹ سے دوسری ہائی کورٹ ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی آج اپوزیشن کے ساتھ رکنی وفد سے ملاقات کریں گے. گزشتہ روز چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے سپریم کورٹ بار کے وفد کی ملاقات. صدر سپریم کورٹ بار کا کہنا ہے چیف جسٹس اور وزیر اعظم کی ملاقات مثبت پیش رفت ہے. عدالتی اور قانونی اصلاحات وقت کی اہم ضرورت ہیں. سیاسی ہم آہنگی کے لیے عدالتی خود مختاری ناگزیر ہے. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی اور صوبائی وزیر علی حسن بروہی کے درمیان تنازع. بلاول ہاؤس کراچی میں صدر مملکت آصف علی زرداری کی زیر صدارت اعلیٰ سطح اجلاس. ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی قیادت نے دونوں فریقین کی خدشات سنے. صدر مملکت نے بلوچستان کے دیگر سیاسی رہنماؤں کا موقف فریال تالپور سے معلوم کیا. بلوچستان کے انتظامی و حکومتی معاملات پر رات گئے غور. ICC چیمپئنز ٹرافی میں جنوبی افریقہ اور افغانستان کی ٹیمیں آج کراچی میں ٹکرائیں گی. بھارت کا ایونٹ میں فاتحانہ آغاز. گزشتہ روز دبئی میں بنگلہ دیش کو 6 وکٹوں سے ہرایا تھا. بابر اعظم کی کارکردگی سوالیہ نشان بن گئی. کرکٹرز اور شائقین کرکٹ سب ہی برہم. باسط علی اور کامران اکمل نے بھی سابق کپتان کو انفرادی کھیل پر آڑے ہاتھوں لیا. کرکٹ کے سب سے مقبول شو ہر لمحہ پرجوش میں کامران اکمل نے کہا کھلاڑیوں کی صلاحیت کا مسئلہ ہے جو 24 گھنٹوں میں ٹھیک نہیں ہو سکتی. اپنی ذات کے لیے کھیلنا جب تک نہیں چھوڑیں گے, ٹیم ورک نہیں دکھائیں گے تو کامیابی مشکل ہے. باسط علی نے کہا ورلڈ نمبر 1 رینکنگ کا کیا فائدہ جس سے ٹیم میچ نہ جیت سکے. فخر زمان فٹ نہیں تھے تو بابر اعظم کو ہٹنگ کرنی چاہیے تھی.
اور آسیان میڈیا وفد کا پیمرا ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد کا دورہ. وفد نے پاکستان آسیان اشتراک پروگرام کے تحت چیئرمین پیمرا محمد سلیم سے ملاقات کی. دورے کا مقصد میڈیا کے شعبے میں باہمی تعاون کو مضبوط بنانا، ثقافتی تبادلے کو فروغ دینا اور پیشہ ورانہ روابط مستحکم کرنا تھا. چیئرمین پیمرا نے پاکستان اور آسیان ملکوں کے درمیان تعاون کے نئے راستے تلاش کرنے پر زور دیا.